السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دجال آ گیا ہے؟ کب آیا؟ تمہیں کس نے بتایا؟ امام مہدی کا ظہور ہو گیا ہے؟ تمہیں کس نے بتایا؟ یہی کچھ ٹائٹلز ہیں جو اس وقت سوشل میڈیا پر چل رہے ہیں. یہ صرف جھوٹ ہے اور صرف جھوٹ ہے. ان کے آنے کی خبر صرف میرے رب کو ہے. ہمارے پاس نشانیاں موجود ہیں. اسی طرح بہت سارے جھوٹ سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں. اور پلیز نہ جھوٹ پھیلائیں نہ جھوٹ کے اوپر عمل کریں, اور جو آپ تک پہنچے اس کی تحقیق کریں. اور وہ لوگ جو صرف چند سکے کمانے کے لیے اپنے چینلز پر جھوٹ لکھ رہے ہیں, خدا کے لیے جھوٹ مت لکھو. ان میں ایک اور جھوٹ جو بڑی تیزی سے انٹرنیٹ کے اوپر لوگ پیسے بنانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں کہ امام مہدی آ گئے ہیں. یہ خبر تمہیں کس نے دی؟ کیوں لوگوں کو گمراہ کرتے ہو؟ کیوں جھوٹ بولتے ہو لوگوں سے؟ اور اسی طرح ایک اور کہ دجال آ گیا. وہ دجال آ گیا تو تمہیں کس نے بتایا؟ تم دجال کے انفارمر ہو؟ خدا کے لیے لوگوں کو گمراہ مت کرو. ہم امام مہدی پر اور دجال پر انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں میں اپنے چینل پر, لیکن یہ کلیم نہیں کیا کہ امام مہدی آ گئے ہیں. اور لوگوں نے یہ بھی سوال کیا ہے مجھ سے کہ مجھے ہمیں بتائیں کیا وہ آ گئے ہیں یا آنے والے ہیں. میں اس بارے میں علم نہیں رکھتا. میں اس بارے میں اتنا علم ہوں جتنے آپ ہیں. تو خدا کے لیے میرا کام آپ تک علم کو پہنچا دینا ہے, نہ کہ اس علم کے اوپر میں آپ کو کوئی فارچون ٹیلنگ کر کے بتاؤں. معاذ اللہ, اللہ محفوظ رکھے کہ یہ واقعات ہونے والے ہیں, وہ واقعات ہونے والے ہیں. میں ایک طالب علم ہوں. کام ہے میرا علم آپ تک پہنچانا اور آپ کا علم لینا. نہ اس کے اوپر ہم کوئی فیوچر سے متعلق کوئی بات کر سکتے ہیں, نہ ہمارا اس پر علم ہے. بے شک اللہ سبحانہ و تعالی ہی جانتا ہے کہ کس چیز نے کب ہونا ہے. تو پلیز اپنے عقیدوں کو خراب مت کریں, اور اس طرح کے لوگوں کو ڈسکریج کریں جو جھوٹ بول رہے ہیں. ان کے چینلز پر جا کر کمنٹ سیکشن میں انہیں بتائیں کہ دیکھو یہ بکواس بند کرو, خدا کے لیے لوگوں کو گمراہ مت کرو. تو اس طرح کی فیک نیوز آ رہی ہیں, آپ پلیز ان پر کان نہ دھریں. نہ امام مہدی کا ظہور ہوا ہے, نہ دجال آیا ہے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.